घेर लो इन्हें। क्या इसराफील ने सुर फूंक दिया है जो ये सारी लकड़ियां जहन्नम बनाने के लिए ढेर कर रखी हैं? जल्दी खोल दो उसे, इससे पहले कि वो खौफ से अपनी जान दे दे। खुदावंदा तुम्हें हिदायत करे बेटा, ज्यादा गर्दन न उठाना कि खुदावंदा ऐसी गर्दनों को मरोड़ देता है। लश्कर कशी वो भी सेंट मारिया के दायर पे, तुम कभी भी माफ नहीं किए जाओगे। मैं तुम्हारी नसीहतें सुनने के लिए यहां नहीं आया हूं, मुझे समझाने की कोशिश न करो। अगर तुम्हें एतराज है तो मुफ्ती आजम या अमीर कूफा से रुजू करो। मर्दान खुदा एक दूसरे की जबान अच्छी तरह समझते हैं। मेरी जबान तो शमशीर है, खबरदार अगर हद से तजावुज किया तो इस इबादतगाह को मस्जिद जरार की तरह जलाकर राख कर डालूंगा। कहाँ है हमारे खजानेदार शौजब? अगर उसके सर का एक बाल भी कम हुआ होगा तो मैं तुम सबसे उसका हिसाब लूंगा। बेहतर होता कि शौजब के यहाँ आने से पहले उनके सर के बाल गिन लिए होते जनाब शमशीर। बड़ी चंचल ज़ईफ़ा है। पापा ये आपकी कुछ लगती है? वो सिस्टर सूफिया सेंट मारिया की सरपरस्त है। खुशी हुई तुम्हारी ज्यारत से, मगर अफसोस के वालिद मरहूम ने वसीयत की थी कि औरतों के साथ बहस न करना, वरना मेरे पास तुम्हारा जवाब था। अब जाओ उन्हें आजाद कर दो जिन्हें तुमने कैद कर रखा है। जाओ जल्दी। आखिर कहाँ ले जा रहे हो मुझे? हाँ, आखिर कहाँ ले जा रहे हो मुझे? खामोश रहना भी लगता है देर की सुन्नत है। तू कभी फलाह नहीं पा सकती मारिया। ये तमाशा जो तूने इबादतगाह में खड़ा किया है, एक दिन तू खुद इसका शिकार होगी। रूहुल कुदस अमीन हमेशा हमेशा के लिए अपनी रहमत को तुझसे दूर कर दे। तू ईसा मसीह के बारगाह में मनफूर व मखज़ूब है। खुशनसीब है वो लोग जो महज़ून हैं, इसलिए कि वो मसरूर हो जाएंगे। खुश आमदी सरदार। अभी तक आप जिंदा हैं। जी मेरे आका। सियासी लोगों के साथ जिंदगी गुजारना पुरतलातुम दरिया में कश्ती से सफर करने जैसा है। तैयार हो मेरी हम सफर होने के लिए? आजादे सफर मैंने बांध रखा है। शौजब की नामालूम तकदीर में तुम्हारा खैर मकदम है। जनाब खजानेदार, बैतुल माल चूहों के मुहासरे में है। खजाने की तैलियां कतरे जाने से पहले हमें वहां पहुंचना चाहिए।
ان صاحب کمال خاتون کو گھوڑا سواری آتی ہے؟ آتی ہے تمہیں؟ کوشش کر لوں گی. چلو خدا کا شکر مجبور نہیں ان کے پیچھے پیدل چلیں. خدا کا شکر. بسم اللہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا ہے کہ نکاح سنت ہے اور اس سنت پر عمل کرنے والا مجھ سے ہوگا. مبارک ہو ماریا کہ تم مسلمان ہو گئی اور ایک مسلمان کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت حسنہ کے لیے آمادہ کیا. جا سکتے ہو. اس خط کا جواب نہیں دیں گے آپ؟ نہیں، میرا جواب وہی ہے جو خلیفہ نے چاہا ہے. خدا خلیفہ کو جزا دے کہ میرے دوش پر سے ایسا بار اٹھا لیا کہ ممکن تھا کہ میری کمر توڑ دے. کوفے کی حکومت ہم اسی کے حوالے کریں گے جسے خلیفہ چاہتے ہیں. جاؤ. جو حکم. یہ خلیفہ جوان اپنی ان حرکتوں سے معاویہ کی ساری محنتوں پر پانی پھیر رہا ہے. یہ 300، یہ ہوئے 50، اور یہ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 اور 10. کل ملا کے 360 دینار بنی رزاق کے جنگجوؤں کا وظیفہ. شوزب، اس کے 400 کر دو، امیر نے وعدہ کیا ہے. بھائی وعدہ تم سے کیا ہے، مجھے حکم تھوڑی دیا ہے. حکم آ جائے سر آنکھوں پر. 400 دے دو، میں امیر سے لکھوا لاؤں گا. شو صاحب، یہ کیسے ہو سکتا ہے ابو مسیب؟ اصرار نہ کرو میرے بھائی، میں کیسے بغیر فرمان کے جنگجوؤں کے وظیفے کو کم زیادہ کر سکتا ہوں؟ اس سفید داڑھی کے ہوتے ہوئے 40 دینار کی خاطر تم سمجھتے ہو کہ میں اپنا ایمان کھو دوں گا؟ میں نے امیر سے بات کر لی ہے، جنگ کے پورے پورے آثار ہیں. ہزاروں کوفی اپنی تلواروں کو سائیکل کر رہے ہیں تاکہ کل کو فرزند علی کے ساتھ جنگ کر سکیں. تم مفت تھوڑا ہی دے رہے ہو، یہ بنی رزاق کے خون کے پیسے ہیں. یہ امیر کا فیصلہ ہے کہ بنی رزاق کے جنگ کرنے والوں کو 40 دینار بڑھا کے دیں گے. اگر تمہیں یقین نہ ہو تو قاصد کو بھیج کر پوچھوا لینا. لا الہ الا اللہ، خدا سمجھے تمہیں. بھائی میں نے کب کہا کہ خدا نخواستہ تم جھوٹے ہو؟ تمہارا قول حجت ہے شیخ، لیکن کس کے لیے؟
میں ایک درہم بھی امیر کے فرمان کے بغیر خود ان کے دسترخوان کے لیے خرچ نہیں کر سکتا۔ آخر میرا اور تمہارا کوئی جھگڑا تھوڑی ہے۔ امیر کا حکم آ جائے تو میں اگلے مہینے سے تم کو 440 سکے دیا کروں گا، ٹھیک ہے؟ تمہیں شرم نہیں آتی کہ 40 دینار کے خاطر لوگوں کا اس طرح وقت خراب کر رہے ہو؟ لوگوں کے اور بھی کام ہوتے ہیں۔ یہ معاویہ کے نمک خاروں کا ٹھکانہ ہے بنی جوجو، تم راستہ بھٹک گئے ہو۔ ایک مدت سے بنی رزاق نے بھیڑ بکریوں کی طرح بیت المال کو چر ڈالا ہے، اب بنی جوجو کو کچھ مل جائے تو تمہیں کون سی تکلیف ہے؟ بنی جوجو کو بلایا گیا ہے، تمہاری طرح گدائی نہیں کر رہے۔ گدائی کرنا خیانت کرنے سے تو بہتر ہے۔ کل تک تو ان کے گھر والے علی علی کہا کرتے تھے، لیکن جب سے انہیں یہ پتا چلا کہ امیر کوفہ حسینی اور یزیدی جنگ میں شامل نہ ہونے والوں کو سکے تقسیم کر رہا ہے تو یہ لالچ میں ادھر چلے آئے۔ خدا کی قسم شوزب، ان لوگوں کی یہ مکاریاں دھوکے کے سوا اور کچھ نہیں ہے۔ کیوں حسد کرتے ہو فرعون؟ اپنی آنکھوں کو اچھی طرح بند کر لو۔ اگر بنی جوجو کی کامیابیاں نہیں دیکھی جا سکتی، ہم تو چپ رہنے کی اجرت لیتے ہیں اور تم اپنے گدھے پن کا چارہ۔ جناب خزانہ دار کی خدمت میں۔ انہیں نہ دو، انہیں نہ دو، انہیں نہ دو شوزاب۔ اے، بیت المال کو مفت خوروں کا اڈا بنا لیا ہے۔ یہ لیجیے سرکار۔ خدا کی قسم، کل تک تو یہ معلوم خلیفہ کی توہین کیا کرتا تھا۔ میں نے اس کو خود یہ کہتے ہوئے سنا ہے کہ یزید پانی کی طرح شراب پیتا ہے اور نماز میں تکبیر کی جگہ عاشق کی اشعار پڑھتا ہے۔ الا یا ایہ الساقی پلا دے، اے میرے ساقی ذرا مستی۔ کافی ہے، مجھ کو دماغ خراب کر دیا میرا۔ بنی جو اور بنی رزاق اگر پرانے دشمن ہیں تو مجھ سے اور بیت المال سے اس کا کیا تعلق ہے؟ لڑنا جھگڑنا ہے تو جاؤ باہر، کوفے میں جتنا تمہیں چاہیے چٹیل میدان موجود ہے، جا کر وہاں رجس پڑھو۔ لو پکڑو اسے، یہ رہے 200 سکے تم اور تمہارے قبیلے کے چپ رہنے کی مزدوری۔ بہت سے لوگ آج کل حسین ابن علی کے سر کے صدقے میں مالدار ہوتے جا رہے ہیں۔ آپ کیوں ناراض ہو رہے ہیں؟ میں تو لکیر کا فقیر ہوں شیخ، اپنی جیب سے تھوڑی دیتا ہوں، سب خلیفہ کا مال ہے۔ لو یہاں پر مہر لگا۔ یہ بنی جوجوں کے لوگ ہیں جو شرافت عرب کے ماتھے پر داغ ہیں۔ یہ مہمان کچھ لوگ ہیں، انہوں نے حسین ابن علی کو کوفے بلایا تاکہ ان کے خون کا معاملہ کر سکیں۔ لعنت ہو ایسے بے غیرت پر۔ تم جیسوں پر لعنت ہو۔ تم جیسے غیرت کی بات کر رہے ہو ابو مصیبت؟ ذری سی غیرت ہوتی تو ابو جوجو کے ساتھ اونٹ یوں ہی نہ نگل جاتے۔ شیطان مردود پہ لعنت، تم نے پھر سے بڑبڑانا شروع کر دیا ابو فتین۔ خدا غارت کرے تجھ کو، ہمارے سارے اونٹ نشاندار ہیں او بے دین۔ چلو نکلو یہاں سے، باہر نکلو یہاں سے، باہر۔ حضور، شام سے ایک اہم خبر آئی ہے، امیر یہاں مشورے کے لیے آ رہے ہیں۔ درود ہو امیر پر، خدا کا شکر کہ مرنے سے پہلے مجھے یہ موقع مل گیا کہ آج بنی جو اور بنی رزاق کو ایک ساتھ دیکھ لیا۔ تمہیں اس نعمت کی قدر کرنی چاہیے۔ خدا امیر کا سایہ کوفے اور کوفے والوں پر باقی رکھے۔ یہ بھائی چارہ کی صرف امیر ہی کی مہربانی ہے۔ حسین کے ساتھ یزید کا جھگڑا ہمارے حق میں نہیں ہے۔ خدا امیر کی عمر دراز کرے، بنی رزاق تو امیر کے ہمیشہ سے احسان مند ہے۔ امیر، جو آپ نے ہم سے رقم بڑھانے کا وعدہ کیا تھا وہ اب تک آپ کے نوکروں تک نہیں پہنچا۔ خزانچی کا کہنا ہے کہ جب تک امیر اسے لکھت میں نہ دے دے وہ 40 دینار سے زیادہ ہمیں نہیں دیں گے۔ مجھے معاف کرنا شیخ،
میں مشغول ہوں، پھر بھی ہو جائے گا۔ خدا آپ کی عمر کو طولا نہیں کرے۔ بکر کے امیر کا وقت خراب نہ کرو، چلو چلو امیر، التماس سے دعا۔ خدا حافظ امیر۔ مشرف کیا، محتاج دعا۔ سب باہر چلے جائے، کوئی اندر نہ آنے پائے۔ آ کر آپ نے افتخار بخشا امیر، آپ حکم کرتے میں خود آپ کی خدمت میں حاضر ہوتا۔ میں حساب چکانے کے لیے آیا ہوں شوزم، ہم لوگ اب جانے والے ہیں۔ آخر کیوں؟ کیوں کا جواب یزید سے پوچھنا چاہیے۔ یقیناً حسین کے خلاف فتنے کو روکنا پسند نہیں کیا ہوگا۔ اس نے حسین کا خون بہانے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ پسر ابو تراب کو مارنا محض نادانی؟ حسین کا خون بہا کر آل امیہ کی حکومت بچ نہ پائے گی۔ میں نے چاہا کہ معاویہ کی سنت پہ چلوں، نہ ہو سکا۔ جب کوفے کے قبائل بے طرف رہ جاتے تو حسین تنہا رہ جاتے، ان کے بھائی حسن کی طرح وہ بھی تنہا رہ جاتے۔ کاش آپ اپنے اس ارادے کو خلیفہ کے لیے تفصیل سے لکھ دیتے۔ لکھا ہے، لیکن جو شراب پیتا ہو اور بندروں کا ہم نشین ہو وہ تو اپنے جیسوں کو چاہے گا شوزب۔ حسین کو مکے ہی میں رہنا چاہیے تھا۔ یزید خون کے حوث میں مدہوش ہے، چاہے وہ خون کوفے میں ہو، مدینے میں ہو یا مکے میں ہو، یزید کے لیے کوئی فرق نہیں کرتا۔ لیکن خانہ خدا امن کی جگہ ہے، خدا نے فرمایا ہے کہ من دخلہ کان آمنا، لیکن یہ قول ان کے لیے ہے جو مومن ہوں۔ مجھے آج یقین ہو گیا ہے کہ اگر حسین خانہ کعبہ کے اندر بھی پناہ لیں تو یزید حسین کو خانہ کعبہ کے اندر بھی نہیں چھوڑے گا، وہی ان کا خون بہائے گا۔ اب مجھے احساس ہے کہ حسین اچھی طرح محسوس کر چکے کہ خانہ خدا کی حرمت کو مٹنے نہیں دینا چاہیے۔ ٹھیک ہے شوزب، ذرا حساب کتاب تو بتا دیا کیا ہے۔ تمہارے اہل و عیال کیسے ہیں؟ امیر کی دعاؤں سے بخیر و عافیت ہے۔ راضی ہو تم؟ جی امیر، خدا کا شکر کہ اچھی شریک حیات ملی ہے۔ خدا کا شکر، عورت اچھی ہو یا بری نعمت ہے۔ اچھا کیا تم نے شادی کر لی۔ پہلے میں جب دیکھتا تھا کہ تم عورت سے رغبت ہی نہیں رکھتے تھے اور سنت پیغمبر کو پسے پشت ڈال رکھا تھا تو میں افسوس کرتا تھا کہ بغیر بیوی کے مسلمان کا ایمان مکمل نہیں ہوتا۔ جب ہی تو اللہ کے رسول نے شادی کرنے کے لیے اتنی تاکید اور سفارش کی ہے۔ جب تک ماریا نصرانی تمہارے پاس ہے کسی دوسری عورت کے چکر میں نہ پڑنا، ورنہ تم پچھتاؤ گے شوزب۔ جب اس نے اپنے آپ کو تمہارے حوالے کر دیا ہے تو وہ سوکن بھی برداشت نہ کر پائے گی۔ سنا تم نے کہ یزید سے تیر کے راہبوں نے تمہاری شکایت کر دی ہے؟ جی جی امیر، میں نے سنا ہے اور آپ سے شرمندہ ہوں۔ شرمندہ کیوں؟ کیونکہ ممکن ہے کہ دیر والوں کی شکایت آپ کے معزول ہونے میں اپنا اثر رکھتی ہو۔ یہ بھول جاؤ شوزب کہ دیر کے راہبوں کی شکایت سے مجھے معزول کیا گیا ہے۔ میں نے وہ کام کیا ہے جو ہر انصاف پسند امیر اپنے امانت دار قادموں کے ساتھ کرتا ہے۔ ماریا نصرانی ہی وہ واحد اور معمولی اجر تھا جو میں
تمہاری مخلصانہ زحمتوں کے عوض دے سکا۔ جب تک زندہ ہوں میں آپ کی اس نیکی کو فراموش نہیں کروں گا۔ خوشبوزار ہندی مسالے، ہلدی، دال چینی، کالی مرچ، خراسانی زعفران 100 دینار، کرمان کا زیرہ 100 دینار۔ ہم لوگ اتنا کھا گئے، اتنے مسالے کس میں خرچ ہو گئے؟ اتنا پر خرچ باورچی خانہ؟ نہیں فرمایا آپ نے کہ خلیفہ نے آپ کی جگہ کسے منصوب کیا؟ میری جگہ پہ ابن زیاد آئے گا شوزب، ابن مر جانا۔ خدا ہم دونوں پر رحم کرے شوزر۔ میں تو سمجھتی ہوں کہ اس حریص بچے کا پیٹ بھرنے کے لیے تمہیں حاتم تائی بننا پڑے گا۔ فرمائشوں پہ فرمائش، وہ بھی کیسی؟ ہمارے صاحبزادے مرغ مسلم سے کم نہیں مانگتے۔ خدا رحمت کرے میری ماں پر، وہ کہتی تھی کہ وہ جب حاملہ تھی تو صرف کوئلہ خاک اور گھاس کھانا چاہتی تھی، آج تو اس نے جی بھر کے شرارت کی، ایسی تیزی سے لات پہ لات مار رہا تھا۔ کھانے پینے میں کمی نہ کرنا ماریا، اس میں اگر کمی کی تو بچہ کمزور ہوگا اور ناقص۔ اطاعت میرے سرکار، لو کھاؤ۔ ابھی دل نہیں چاہ رہا ہے۔ تھکے ہوئے ہو؟ تھکا نہیں ہوں ماریا، کچھ پریشان ہوں۔ نومان کا جانا یعنی ایک طوفان کا آنا، یعنی چھپے ہوئے کینوں میں تلا تم، پسر مرجانا کے آتے ہی خون کا سیلاب بہ نکلے گا۔ میں تم یہ طفل معصوم سب خطرے کے دائرے میں ہیں۔ تم ٹالنے کا نہیں سوچتے؟ کیا کر سکتا ہوں، وہی حکمت جو نومان نے کیا۔ نومان کو معزول کیا ہے۔ اچھا تو تم بھی معزول ہو جاؤ۔ یعنی استعفی دے دوں؟ نومان ابن بشیر جیسوں کے پاس اتنا مال و ثروت ہے کہ اگر معزول بھی ہو جائیں تو کوئی غم نہیں، لیکن میرے پاس کیا؟ نہ کوئی ایسا جنگجو ہوں جو تلوار چلا کر کچھ سکے کما لوں، نہ اونٹ کا گلہ میرے پاس ہے جس سے اپنے اخراجات پورے کر لوں، نہ ہی کوئی مجھے کام آتا ہے۔ میرا سارا خزانہ علم حساب ہے ماریا، میرا شغل خزانہ داری ہے۔ اپنی عمر کے تقریباً 15 سال میں نے صرف کیے ہیں تاکہ اپنے کام میں مہارت حاصل کر لوں۔ شوزب، کیا بات ہے ماریا؟ تم علی کو کتنا چاہتے ہو؟ یہ کیوں پوچھتی ہو؟ کیا میں نے غلط سوال کیا؟ عجیب سوال ہے، تم ضرور علی سے میری محبت کو سن کر یہ پوچھو گی کہ کیوں میں علی کو چھوڑ کر معاویہ کی پناہ میں چلا گیا۔ ہاں ماریا، خدا کے لیے مجھ سے یہ سوال نہ کرو۔ شوزب، میں تمہاری مدد کرنا چاہتی ہوں، خدا کی قسم میں یہ نہیں چاہتی کہ روزی کی وجہ سے تم مجبور ہو کے ابن زیاد جیسے سنگ دل شخص کی خدمت کرو۔ میں مفلسی سے مانوس ہوں، محنت و شفقت بھی دیر میں رہ کر سیکھا، یہ گزارا کر سکتی ہوں۔ ماریا، تم واقعاً ایک فرشتہ ہو۔ فرشتے تو عاشق نہیں ہوتے شوزب۔ کیوں نہیں، ایک نے نافرمانی کی اور عاشق ہو بیٹھا۔ تو کیا میں شیطان ہوں؟ نہیں محترمہ، آپ تو ہوا ہیں۔ تو ہوا کھاؤ، اس منع کیے گئے پھل کو کھاؤ، آدم کو بھی کھلاؤ۔
دیوانی کہیں کی، خیال رہے کہ ہماری بیٹی تمہاری طرح دیوانی نہ ہو جائے۔ ارا بیٹا بھی ایک معمہ ہوگا شوزب، بالکل اپنے باپ جیسا۔ میرے رازوں کی وجہ سے میری سرزنش نہ کرو، آؤ میرے ساتھ۔ کہاں شوزب؟ آؤ، وہ راز جو میں نے اپنے سینے میں محفوظ کر رکھا ہے وہ تمہیں دکھاؤں۔ یہ کمزرف سینہ وہ صندوق ہے جس میں میرے راز محفوظ ہیں۔ بارہا میں نے چاہا کہ انہیں فاش کروں، لیکن مجھے ڈر تھا کہ تم میں کہیں اسے سننے کی طاقت نہ ہو۔ لو لو، یہ ہے علی سے جدا ہونے کی میری دلیل۔ مجھے معاف کرنا شوزب، میں نہیں چاہتی تھی کہ میری کھوج تمہیں اس قدر پریشان کر دے۔ یہ نشان تمہارے تمام چونچرا کا جواب ہے، یہ وہی معجزہ عشق ہے۔ یہ تو ستارے داوود ہے، قوم یہود کی پہچان۔ تم یہودی ہو گئے ہو شوزب؟ مذہب عشق میں یہودی، مجوسی، عیسائی، مسلمان سب برابر ہیں۔ یہ وہ جملہ ہے جس کو تم نے خود میرے لیے لکھا ہے، تمہیں یاد نہیں ہے؟ دیکھ لیا، میں نے کہا تھا نا تم سننے کی طاقت نہیں رکھتی۔ ماریا، ماریا، میں ایک مسلمان ہوں ماریا، ایک ایسا مسلمان کہ جس کا دل ایک یہودی لڑکی کا عاشق ہو گیا اور جسے حاصل کرنے کے انتظار میں پورے 15 سال علی کے ساتھ خیانت کی۔ میں نے جب بھی چاہا تمہیں یہ بات بتاؤں، تمہاری معصومیت اور خلوص کی وجہ سے مجھے شرم آئی۔ اس صبح کے جب کوفے کی ناخلف اولادوں میں سے ایک نے میرے مولا کے سر کو شکافتہ کیا، میں کوفے اور کوفے والوں سے بیزار ہو کر بیابانوں کی طرف نکل پڑا۔ اب ایسے شہر میں میرے لیے سانس لینا دشوار ہو گیا تھا جو علی کے سانسوں سے پر تھا۔ بس یہی آرزو تھی کہ کاش کوئی میرے سینے کو بھی شکافتہ کر دے اور مجھے یتیمی کے در سے نجات دلا دے۔ میں بھاگ نکلا، کوفے اور کوفیوں سے دور چلا گیا۔ کہاں جا رہے ہیں؟ مجھے کہاں لے جانا چاہتے ہو؟ جمل، صفین، نہروان، آخر کہاں؟ اس بار اختیار تمہارے ہاتھ میں ہے، جہاں دل چاہے جاؤ، بس شرط یہ ہے کہ مجھے علی تک پہنچا دو۔ علی تک، وہ مرد کہ جس کا جیسا دنیا میں پھر پیدا نہ ہوا۔ تمہیں یاد ہے جب وہ ذوالفقار کھینچتا اور نعرہ بلند کرتا تو پہاڑ بھی اس کی ہیبت سے لرز اٹھتا۔ تمہیں بہت مزہ آتا تھا، ہن ہناتے اور اپنے دو پیروں پر رقص کرتے تھے۔ تمہیں ایک بار تو اتنا مدہوش ہو گئے کہ مجھے زمین پر دے مارا۔ صفین کا موقع تھا نا، امریاز کے ساتھ جنگ میں علی کی شرم و حیا کو دیکھا۔ اگر علی کی شرم رکاوٹ نہ بنی ہوتی تو اس دن ظلم ہمیشہ کے لیے دفن ہو گیا ہوتا۔ کیوں بار بار کوفے کا رخ کرتا ہے؟ علی کوفے میں نہیں ہے، علی کوفے سے بیزار ہے۔ کوفے نے کب علی کے درد دل کو سنا؟ علی کے درد دل، ہاں
تجھے یاد نہیں کس طرح کنویں میں سر ڈال کر کوفے اور کوفیوں کی بے وفائی کا مرثیہ پڑھتے؟ کوفے نے کب الفت و محبت سے مالا مال علی کے ان ہاتھوں کو دیکھا جو یتیموں کے سر پر پھیرا کرتے تھے؟ لعنت ہو کوفے اور کوفیوں پر جس نے علی کو ہرگز نہ پہچانا۔ تو دوڑ لگا میرے ہم سفر، دوڑ لیکن کوفے کی طرف نہیں، تجھے تیرے اجداد کی قسم کوفے کو بھول جا۔ کوفہ علی کا مقتل ہے، صدائے فست و رب الکعبہ کو نہیں سنا تو نے؟ تو بس پرواز کر، سمو کو زمین پہ نہ رکھ، مجھے عرش پہ لے جا، مجھے علی کے پاس لے جا، علی کے پاس۔ مرحبا میرے دوست، صحیح جگہ پر لایا ہے، وہ بھی یک کو تنہا ہے علی کی طرح۔ اس چلتے ہوئے چٹیل میدان میں آ میرے دوست، آ چل کر تھوڑا اس کے سائے میں آرام کر لے۔ ہم راستہ بھٹک گئے ہیں، یہ خود کو مارنا ہے، یہ خودکشی ہے، خودکشی کر کے علی تک نہیں پہنچ پائیں گے۔ کیوں مجھے بری نظر سے دیکھتے ہو؟ خود میرے خواب میں آئے تھے، بہت غضبناک بھی تھے۔ میں اس صحرا میں آیا تھا گم ہونے کے لیے، مرنے کے لیے، خود تم دیکھ رہے ہو، اس وادی برہوس سے ایک اونٹ بھی زندہ جان بچا کر نہیں جا سکتا۔ لیکن علی کو ہماری موت پسند نہیں ہے، غضبناک حالت میں ہم سے چاہا ہے کہ ہم زندہ رہیں۔ آ میرے دوست، آ دیر ہونے سے پہلے اپنے کو نجات دے۔ تو تو مجھ سے بھی گیا گزرا ہے، ہم بھٹک گئے ہیں، ہم کوفے سے اتنا دور تو نہیں ہوئے تھے، حیف ہے تجھ پر۔ آخر تو کیسے اس راستے کو بھول گیا ہے جس سے تو خود آیا ہے؟ ہاں
Thank you.